اب سے کچھ عرصہ پہلے تک کم از کم پاکستانی عوام تو آذربائیجان کے شہر باکو کی وجہ سے صرف اس کا ایک سیاحتی پہلو ہی جانتی تھی، مگر پھر اچانک گزشتہ ہفتے سوشل میڈیا پر آذربائیجان از ناٹ الون اور پاکستان سٹینڈز ود آذربائیجان جیسے ہیش ٹیگز ٹرینڈ کرنے لگے، تو اب سمجھ آئی ہے کہ یہاں سیاحت ہی نہیں بلکہ ایک خاصا پرانا اور پیچیدہ تنازع بھی ہے جس پر اب تو جنگ بھی شروع ہو چکی ہے۔ تو ہم نے سوچا کہ کیوں نہ ہم آپ کو آذربائیجان اور آرمینیا کے بارے میں کچھ حقائق بتائیں اور یہ بھی بتائیں کہ اب یہ دونوں ملک لڑ کیوں رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے بات کرتے ہیں آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان مشترک کیا ہے۔ تو دونوں ہی ممالک جنوب مشرقی یورپ میں واقع ہیں، ان ممالک کی سرحدیں ترکی، ایران اور جارجیا سے ملتی ہیں، جبکہ روس کی سرحد شمال میں آذربائیجان سے ملتی ہے۔ دونوں ممالک 1922 سے 1991 تک سوویت یونین کا حصہ رہے ہیں۔ اب آذربائیجان کے بارے میں آپ کو بتائیں کہ یہاں اکثریت مسلمانوں کی ہے، لیکن ریاست کا مذہب اسلام نہیں ہے اور اپنے آئین کے مطابق یہ ایک سیکولر ملک ہے۔ یہ ملک تیل کے وسائل سے مالا مال ہے، اسے ترکی، پاکستان، امریکہ اور ایران نے سب سے پہلے تسلیم کیا تھا۔ یہاں آذری اور روسی زبانیں بولی جاتی ہیں۔ ملک کے موجودہ صدر کے دور میں آذربائیجان بین الاقوامی سطح پر خاصا متحرک رہا ہے، لیکن انسانی حقوق کی تنظیمیں ان پر آزادی رائے پر قدغن لگانے اور صحافیوں اور کارکنان کو گرفتار کرنے کا الزام بھی لگاتی ہیں۔ ناؤ ان لائک آذربائیجان، آرمینیا ایک لینڈ لاکڈ ملک ہے، یعنی یہ دیگر ممالک میں گھرا ہوا ہے اور یہاں سمندری راستہ بھی نہیں ہے۔ یہاں اکثریت مسیحی افراد کی ہے، لیکن آئین میں ریاست اور مذہبی اداروں کو ایک دوسرے سے الگ رکھا گیا ہے۔ آذربائیجان کے مقابلے میں آرمینیا کی آبادی بہت کم، یعنی صرف 31 لاکھ ہے۔ یہاں آرمینین اور روسی زبانیں بولی جاتی ہیں اور آرمینیائی نسل کی قوم آباد ہے۔ اس خطے کی تاریخ دیگر یورپی ممالک سے بھی پرانی ہے۔ یہ خطہ قدیم ترین مسیحی تہذیبوں میں سے ایک ہے۔ آرمینیا میں 4th صدی میں ہی چرچ قائم ہونا شروع ہو چکے تھے۔ تو اب یہ آذربائیجان اور آرمینیا کے بیچ جنگ کیوں شروع ہو گئی ہے؟ اس تنازع کا محور ناگورنو کارباخ نامی علاقہ ہے۔ سوویت یونین کے زمانے میں یہ ایک ایسا خطہ تھا جہاں آرمینیائی نسل کے باشندوں کی اکثریت تھی، لیکن وہ آذربائیجان کے حکام کے زیر انتظام تھا۔ جب 80 کی دہائی کے آخری برسوں میں سوویت یونین اپنے خاتمے کے قریب پہنچنا شروع ہو گیا تھا، تو ناگورنو کارباخ کے مقامی پارلیمان نے اس علاقے کو آرمینیا کا حصہ بنانے کے حق میں ووٹ دے دیا، جس کے بعد یہاں نسلی فسادات شروع ہو گئے تھے۔ دونوں ممالک کے درمیان اس علاقے کو حاصل کرنے کے لیے 80 اور 90 کی دہائی میں کئی جنگیں ہو چکی ہیں۔ دونوں ممالک جنگ بندی پر تو اتفاق کر چکے ہیں، لیکن کسی امن معاہدے تک نہیں پہنچ پائے۔ 10,000 افراد ہلاک اور کم از کم 10 لاکھ افراد نقل مکانی پر مجبور ہوئے ہیں۔ 1994 میں روس کی کوشش سے ہونے والی جنگ بندی سے پہلے ناگورنو کارباخ مکمل طور پر آرمینیائی فوج کے کنٹرول میں جا چکا تھا۔ اس معاہدے کے نتیجے میں یہ طے ہوا کہ ناگورنو کارباخ آذربائیجان کا ہی حصہ رہے گا، لیکن اس کا حکومتی نظام آرمینیائی نسل کے لوگوں کے پاس ہوگا، جنہیں آرمینیا کی حکومت کا تعاون حاصل ہوگا۔ اس کے بعد کئی مرتبہ امن معاہدے کی کوشش میں مذاکرات ہو چکے ہیں۔ فرانس، روس اور امریکہ پر مشتمل بین الاقوامی گروپ سالس کا کردار ادا کرتا رہا ہے۔ 2016 میں ہونے والی جھڑپوں میں دونوں ممالک کے درجنوں فوجی ہلاک ہوئے تھے۔ یہ مسئلہ اب علاقائی سیاست کی وجہ سے مزید پیچیدہ ہو گیا ہے۔ ہمسایہ ملکوں میں ترکی آذربائیجان کے ساتھ قریبی تعلقات رکھتا ہے، لیکن روس آرمینیا کا ساتھ دینے کے ساتھ ساتھ آذربائیجان کے ساتھ بھی اچھے تعلقات رکھتا ہے۔ یہ واضح نہیں کہ کس ملک نے حالیہ کشیدگی میں پہل کی تھی، لیکن دونوں ملکوں کے درمیان کئی ماہ سے دوبارہ ایک تناؤ موجود تھا اور جولائی میں جھڑپوں میں دونوں طرف سے ہلاکتیں بھی ہوئی تھیں۔